ایک ویڈیو سے شہرت حاصل کرنے والے پاکستان کے ننے سوشل میڈیا سٹار احمد شاہ کے دیوانے پاکستان میں تو ہیں ہی، تاہم بھارتی کپتان ویرات کوہلی بھی احمد کے دیوانے نکلے۔ آخر میں ویڈیو بھی دکھائی جائے گی، ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ چینل پر رہے آنے والے ساتھیوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو جلدی سے جلدی سبسکرائب کر لیجئے گا اور ساتھ والے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجئے گا۔ ویڈیو کو لائک لازمی کیجئے گا، آج کی اس ویڈیو پر لائک ٹارگٹ ہے 2000۔ احمد شاہ کے جو بھی فین ہیں وہ اس ویڈیو کو لازمی لائک کریں۔ اپنی معصوم اور بھولی بھالی باتوں سے سب کو دیوانہ بنانے والے ننے احمد کی ایک ویڈیو نے انہیں بھی دیگر سوشل میڈیا سٹارز کی طرح راتوں رات مشہور کر دیا ہے۔ احمد جہاں اپنی معصومیت کی بدولت پورے پاکستان کی آنکھ کا تارا بن چکا ہے، وہیں اس کے چرچے بھارت میں بھی پہنچ چکے ہیں۔ احمد کے پرستاروں میں بھارتی کپتان ویرات کوہلی بھی شامل ہو گئے ہیں۔ حال ہی میں بھارتی کپتان کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، جس میں وہ احمد کے انداز میں کہتے نظر آ رہے ہیں، اوے پیچھے تو دیکھو۔ احمد کے اس انداز نے صرف کوہلی کو ہی نہیں بلکہ پورے پاکستان کو دیوانہ بنایا ہوا ہے، جبکہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی احمد شاہ کی دیگر ویڈیوز میں سے اس ویڈیو کو بے حد پسند کیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ آج کل احمد مختلف ٹی وی شوز اور رمضان ٹرانسمیشن میں اپنی معصومانہ باتوں سے لوگوں کا دل جیت رہا ہے۔ پیچھے تو دیکھو، پیچھے تو دیکھو، کون ہے پیچھے؟ اوئے کون ہے یہ، اوئے کون ہے یہ پیچھے؟